मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। तो जब भी अल्लाह की किसी नेमत को देखा करो मेरे भाई, अल्लाह से ये दुआ मांगा करो, ए अल्लाह इस नेमत के शुक्र की तौफीक दे दे, इस नेमत के शुक्र की तौफीक दे दे। और शुक्र क्या है नेमत का? अल्लाह की नाफरमानी के तसव्वुर से भी शर्म आने लगे। हमारे हजरत फरमाया करते थे कि जब तक दिल ऐसा ना बन जाए कि गुनाह के तसव्वुर से शर्म आना शुरू हो जाए, उस वक्त तक वो दिल नहीं है। वो सिर्फ बॉडी के लिहाज से दिल है, वो तो गधे में भी होता है। वो दिल जिसमें एहसासात हों, जज्बात हों, वजाअ बिक़ल्बिन सलीम। कुरान करीम कहता है ना कि आखिरत में कामयाबी उसको मिलेगी, वजाअ रब्बहु बिक़ल्बिन सलीम, जो अपने रब के पास ऐसा दिल लेकर आया जो दिल बुराइयों से पाक था। पता ही चला भाई, एक तो दिल कोलेस्ट्रॉल से पाक करना जितना जरूरी है, बुराइयों से पाक करना उससे भी ज्यादा जरूरी है। और ये दिल की बुराई है क्या? दिल में दुनिया की मोहब्बत पैदा हो जाए, अल्लाह की नेमतें देख कर भी अल्लाह से मोहब्बत ना पैदा हो, जज्बात मर जाए, एहसास मर जाए। देखो एक बात सुनो, कोई आप पर एहसान करे सुबह शाम, फिर वो आपको एक छोटा सा काम कहे, अगर आपका दिल जिंदा होगा तो आपको उस काम का इनकार करते हुए शर्म आएगी कि नहीं आएगी? बोलो ना भाई। अगर आपको शर्म नहीं आ रही, आपने काम तो कर दिया, उसकी नाफरमानी नहीं की, काम तो कर दिया, आपने कहा इतने एहसान किए हैं तो चलो यार मैं कर लेता हूं, क्या जा रहा है, तो भी ठीक है, लेकिन इतना ठीक नहीं है। होना ये चाहिए कि आपको इनकार करते हुए शर्म आ रही हो, ये कैफियत पैदा हो जाए। तो उलमा कहते हैं, बुजुर्गान दीन कहते हैं कि सिर्फ इतना काफी नहीं है कि आप गुनाह छोड़ दें, जिना छोड़ दें, शराब छोड़ दें, नमाज कज़ा करना छोड़ दें, वालिदैन को सताना छोड़ दें, रिश्वत खाना छोड़ दें, बदनजरी छोड़ दें, इंटरनेट पर बेहुदा फिल्में, फोश चीजें, वेबसाइटें देखना छोड़ दें, लड़कियों से हराम लज्जतें हासिल करना छोड़ दें। सिर्फ इतना काफी नहीं है, बल्कि सही दिल उस शख्स का होता है कि उसे जब पता चल जाए कि भाई अल्लाह ने इस चीज को गलत करार दिया है, तो उसे वो काम करते हुए शर्म आए। करते हुए नहीं, तसव्वुर, क्योंकि करते हुए तो करना तो शुरू कर दिया उसने, तसव्वुर से शर्म आए, भाई कैसे कर लेते हो? यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब अजीज मिस्र की बीवी ने बंद कमरे में जिना की दावत दी, जवान है, जवान खूबसूरत, और बादशाह की बीवी भी कोई कम खूबसूरत नहीं होगी, और मिस्र का हुस्न तो वैसे ही मशहूर है, मिस्र में थी, कोई रोक टोक नहीं है, ना बदनामी का खतरा। औरत जब खुद दावत दे रही हो तो मना करने में बदनामी का खतरा होता है, क्योंकि इस तरह की औरतें उल्टा बल्ली किस पे डाल देती हैं? मर्द पे डाल देती हैं, बदनाम कर देती हैं, और लोग इस किस्म की बातों में औरत की बात को शौक से सुनते हैं। तो तमाम रास्ते जिना के आसान हो चुके हैं, बदनामी का डर भी नहीं है, बल्कि इंकार करने में बदनामी का डर है, और हुए भी। इंकार करने में जेल जाने का खौफ है, और चले भी गए। लेकिन इन सब बातों के बावजूद क्या कह रहे हैं? माअज़ल्लाह इन्नहु रब्बी अहसन मथवाया, अल्लाह की पनाह, वो मेरा रब है जिसने मुझे इतना बेहतरीन ठिकाना अता किया। मुझे तो मेरे भाई कुएं में डाल के चले गए थे, मैं तो कोई पुरसाने हाल नहीं था, मेरे रब ने मिस्र के महलात में पहुंचा दिया। अब मैं उस रब की नाफरमानी कैसे करूं? तो तसव्वुर से शर्म आ रही है ना उनको। हालांकि यहां शैतान बहका सकता था कि आप तो मुसाफिर हैं, आप पर तो बड़ी आजमाइशें आई हैं, भाइयों ने कुएं में डाल दिया था, तो मैं तो वैसे ही इतनी टेंशन में हूं, बाप से बिछड़ा हुआ, मैं टेंशन रिलीज करने के लिए अगर इस बुराई में वक्ती तौर पे पड़ जाऊं तो फिर क्या हर्ज है इसमें? शैतान ये सारी पट्टियां पढ़ा देता है, और इन्हीं पट्टियों की वजह से इंसान गुनाह करता है। वो अल्लाह की नेमत के पहलू को देख रहे हैं कि कुएं में बहुत से लोग गिरे हैं, निकले नहीं हैं, मेरे रब ने मुझे, बोलो ना यार क्या हो गया, निकाला है।
پھر اب یہ منفی پہلو تو یہ کہ بازاروں میں بکاؤں غلاموں کی طرح، پیغمبر کی اولاد اور بک رہا ہوں کہاں؟ بازاروں میں. یہ نیگیٹو پہلو تھا نا. شیطان یہاں بہکاتا ہے، ہم جیسے ہوتے تو شیطان بہکاتا کہ یار ہم تو بازاروں میں بکیں، کوئی ہماری عزت ہے، آج چلو ایک موقع مل رہا ہے تو اپنی ٹینشن تو تھوڑی دور کرو نا. اور وہ بھی انکار کرنے میں کتنی آزمائشیں ہیں. لیکن نہیں، بازاروں میں بکنے کا تذکرہ نہیں آ رہا، بلکہ میرے رب نے ایک شخص جو بطور غلام کے بازاروں میں بکا ہے اس کو ٹھکانہ بادشاہ کے محل میں دے دیا. سمجھ رہے ہو؟ اپنی تھنکنگ کو انسان پازیٹیو کرے نا تو ہر نیگیٹو میں پازیٹیوٹی نظر آتی ہے، اور سوچ ہی کم وقت کی غلط ہو تو ہر مثبت چیز میں بھی منفی پہلو. اور یہ ہو رہا ہے لوگوں کے ساتھ. کوئی مالی نقصان ہو جائے، ہائے میرے یہ ہو گیا، ہائے میں تو مر گیا، پتہ نہیں میرے ساتھ ہی کیوں ہے. میں ان سے کہتا ہوں روٹی کھانے کو مل رہی ہے؟ ہاں مل رہی ہے. میں نے کہا بہت سے لوگوں کا ایسا نقصان ہوا روٹی سے بھی گئے، تو آپ پر اللہ کا بڑا فضل ہے، اب ضرورت کی ملے گی تو کولیسٹرول پیدا نہیں ہوگا انشاءاللہ. حقیقت ہے. ایک صاحب کی ٹانگ ٹوٹ گئی ایکسیڈنٹ میں، پریشان. میں نے کہا بہت سو کی دونوں ٹوٹی ہیں، ایکسیڈنٹ تو بہت سے لوگوں کے ہوئے ہیں، دونوں ٹوٹی ہیں، شکر کرو ایک باقی رکھی. تو یہ نہ سوچا کرو ایک ٹانگ ٹوٹ گئی، بولو اللہ نے ایک سلامت رکھی، کم از کم بیساگی سے تو چل سکتا ہوں. اور جس کی دونوں ٹوٹ گئی وہ کیا سوچے گا؟ ہاتھ باقی ہیں، ٹھیک ہے نا، زندگی باقی ہے. جو منفی سوچ رکھنے والا آدمی وہ کبھی بھی خوش نہیں رہتا، اور اللہ بھی خوش نہیں ہوتے اس سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، انا عند ظن عبدی بی، کہ بندہ میرے بارے میں جیسا گمان رکھتا ہے میں اس کے ساتھ ویسا ہی معاملہ رکھتا ہوں. وہ اگر سمجھتا ہے اللہ میرے ساتھ غلط کر رہا ہے تو پھر تمہارے ساتھ غلط ہی ہوگا، اور اگر تم سمجھتے ہو اللہ میرے ساتھ اچھا کر رہا ہے تو اس غلط میں بھی اچھا ہو جائے گا، اللہ اس میں برکت رکھ دے گا. تو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کیا کہہ رہے ہیں کہ میرے رب نے مجھے ایسا ٹھکانہ دے دیا، معاذ اللہ، اللہ کی پناہ، احسن مثوایا، ایسا بہترین ٹھکانہ دیا. حالانکہ وہ جھونپڑی میں بھی رہتے تو یہی کہتے، لیکن جو جو نعمتیں ملی ہیں ان کو کیا کر رہے ہیں؟ ہائی لائٹ کر رہے ہیں ان کو. انہ ربی احسن مثوایا. اللہ کو آپ کا یہ جملہ کتنا پسند آیا، کتنا پسند آیا. اللہ فرماتے ہیں ہم نے یوسف کو برائی سے بچایا، کذالک لنصرف عنہ السوء والفحشاء، اس طرح ایسا ہوا تاکہ ہم ان کو برائی سے ہم نے ان کو پھیر دیا، اس لیے کہ وہ ہمارے مخلص بندوں میں سے تھے. تو انسان جب کوشش کرتا ہے تو اللہ کی مدد بھی اس کے ساتھ شامل ہوتی ہے. زانی دنیا میں بہت گزرے ہیں، آج بھی لوگ ذرا ذرا سی بات پہ زنا کر لیتے ہیں. زنا ہمارے معاشرے میں بہت تیزی سے پھیل رہا ہے، کیونکہ ہماری حکومتوں کی پالیسیاں ایسی ہیں کہ وہ عفیف اور پاک دامن معاشرہ چاہتے ہی نہیں ہیں. ابھی جو گورنر نے قانون پاس کیا تھا نا عبایا کا اسکولوں میں، ہمارے ایک استاد سے اس گورنر صاحب کی بات ہوئی، انہوں نے بتایا کہ وہ گورنر کہہ رہے ہیں میں اکیلا لڑ رہا ہوں اور میرا ساتھ دینے والا ایک آدمی بھی نہیں ہے. ظاہر ہے بیچارے کو ہتھیار ڈالنے پڑے. سب لوگوں نے مخالفت کی، جتنے بھی ہمارے حکومت میں نمائندے بیٹھے ہوئے ہیں سب نے عبایا کی مخالفت کی. تمہارا کیا جا رہا تھا یار؟ اگر وہ بچیاں عبایا پہن لیں تمہیں کیا تکلیف ہو رہی ہے اس سے؟ وہ گورنر یہاں تک بیچارہ اتنے پریشان ہوئے، وہ گورنر صاحب وہ کہنے لگے کہ میں نے ارادہ کیا میں استعفیٰ دے دیتا ہوں. ایک عبایا کا قانون جس میں نہ کوئی دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث کوئی اختلاف نہیں ہے، شیعہ بھی مانتے ہیں، سب مانتے ہیں، اور ساری دنیا مانتی ہے کہ پاکستان اسلام کے نام پہ وجود میں آیا ہے. اگر قائد اعظم رحمہ اللہ تعالی اس وقت اسلام کا نام استعمال نہ کرتے پاکستان وجود میں نہ آتا. تو یہ ناشکری ہے یا نہیں ہے کہ اللہ نے جب آپ کو ایک نعمت دے دی، آپ کو ایک کنٹری دے دیا، اللہ نے اپنا کام کر دیا، اور آپ اللہ نے جو آپ کی ذمہ داری لگائی تھی آپ وہ پورا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ایک قانون پاس ہونے کے بعد ختم ہو رہا ہے تو بس زلزلے نہیں آئیں گے تو کیا آئے گا میرے بھائی؟ تباہی نہیں آئے گی تو غربت، مہنگائی. دیکھو مسلم کنٹریز کو غیر مسلم پر قیاس مت کرو، ان کی کامیابی کے اصول کچھ اور ہیں، ہماری کامیابی کے اصول کچھ اور ہیں. بنی اسرائیل پیغمبروں کو مانتے تھے، جب انہوں نے پیغمبروں کی نافرمانی کی اللہ نے غلام بنا دیا، اور فرعون پیغمبروں کو شروع سے ہی نہیں مانتا تھا، اس کو اللہ نے حکومت دے دی تھی.
وہ تو پہلے سے نافرمان تھا، مگر پھر بھی مصر میں فرعون کوئی ایک تھوڑی تھا، فرعون تو بہت سارے تھے، انہیں کی حکومت تھی، حالانکہ وہ تو بنی اسرائیل سے بڑا نافرمان تھا، وہ تو کہتا تھا میں رب ہوں، پھر بھی اللہ نے فرعون کو حکومت دی. اور بنی اسرائیل جو اللہ کو مانتے ہیں مگر اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، اللہ نے ان کو کیا بنا دیا؟ غلام بنا دیا. پھر جب بنی اسرائیل موسیٰ علیہ السلام کی دعوت پر لبیک کہتے ہیں اور پھر شریعت کو فالو کرتے ہیں، پھر اللہ انہیں دوبارہ فرعون پر حکومت عطا کرتے ہیں. کافر کتنا بھی اللہ کا نافرمان بن جائے، کیسا باغی بن جائے، وہ دنیا میں کامیاب ہو سکتا ہے، مسلمان خدا کی قسم کامیاب نہیں ہو سکتا، ذلیل در ذلیل در ذلیل ہوتا رہے گا. ہمارے لبرل حکمران سمجھتے ہیں کہ ہم عبایا کا قانون ختم کر کے، کو ایجوکیشن کو بحال کر کے، ملک میں اس طرح کا ماحول پیدا کر کے جو بڑی طاقتیں ان کو خوش کر لیں گے، ان سے قرضے مل جائیں گے اور ملک ترقی کرے گا. نہیں کرے گا. آپ کا تشخص ختم ہو جائے گا، آپ دنیا میں ذلیل سمجھے جاؤ گے، غلام سمجھے جاؤ گے. دنیا کہے گی نہ یہ ادھر کے ہیں اور نہ ادھر کے. دیکھو مسلمان کتنا مرضی بے حیا ہو جائے، وہ اس میں کافروں کا مقابلہ نہیں کر سکتا. لوگ مجھ سے میرے تو ہر قسم کے طبقے کے ساتھ بیٹھنا ہوتا ہے نا. اکثر لوگ مجھے کہتے ہیں، ہمارے جو دوست احباب ہیں نا، کہتے ہیں یار یہ پاکستان فلمیں بناتا ہے، ویسی بنتی نہیں ہے. ہمارے ایک سنگر سے کچھ دن پہلے ملاقات ہوئی، غریب، تو میں نے کسی دوست سے پوچھا، میں نے کہا یہ تو سنگر ہے بھائی، اس کو تو پیسہ ہونا چاہیے. انہوں نے کہا پاکستان کے سنگروں کے پاس پیسہ، بولو بھائی، نہیں ہوتا. یہ اس طرح سے ناچ ہی نہیں سکتے جیسے ہندو ناچتے ہیں، یہ اس طرح کی فلمیں بنا ہی نہیں سکتے جیسی. تو میں نے کہا بھائی وہ بے حیائی کی وجہ سے اگر ان کو ترقی ہو رہی ہے تو یہ بھی کہہ رہے ہیں یہ وہ اس اسٹائل میں بے حیائی بھی نہیں پھیلا سکتے، پکڑے جاتے ہیں. تو میں نے کہا دیکھو یہ اس کی علامت ہے کہ مسلمان ہے نا، وہ کتنا بھی ان جیسا بننے کی کوشش کرے گا وہ بنتا نہیں ہے، ان جیسا ناچ ہی نہیں سکتا، کیونکہ ناچنا کوئی پسندیدہ کام تھوڑی ہے. بتاؤ کوئی صدر یا وزیر اعظم اگر ناچے اچھا لگے گا؟ پتہ چلا ناچنا انسانی وقار کے خلاف ہے. تو جو چیز وقار کے خلاف ہے اس میں کافر ہم سے زیادہ اچھا ہے. ان کے یہاں مائیکل جیکسن بھی پیدا ہوگا، ان کے یہاں اس جیسے ڈانسر پیدا ہوں گے، ہمارے یہاں بڑے مشکل ہیں، کیونکہ وہ اس طرح تھوڑا سا ایک غیرت کا رہے گا نا، وہ تو وہ وہاں تک نہیں پہنچ سکتے بھائی. آپ ان چیزوں میں بہت مشکل ہے سمجھانا. آپ جتنی بھی کوشش کر لو تو چھوڑ دو ان کو، بولو یہ ناچنا گانا آپ میراثی ڈھولکی آپ اچھے ہو، آپ ڈیفنس کی لائن میں محنت کرو، آپ ایجوکیشن پہ محنت کرو. ہم نہیں ہو سکتے ویسے. تو اللہ نے ایک حدود رکھی ہے نا، ایک پردہ رکھا ہوا ہے. دیکھو اسلامی ملکوں میں بھی بہت ساری ملکوں میں بے حیائی پھیلی ہے، لیکن پھر بھی وہ یورپ کا مقابلہ نہیں کر سکے. ترکی بڑا لبرل کنٹری ہے، اور ایک تقریباً 100 سال سے لبرل بنانے کی ان کے حکمرانوں نے پوری ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا کہ ترکی کی گورنمنٹ کو، ترکی کی جو حکومت ہے یا ترکی کی جو کنٹری ہے اس کو بالکل یورپ جیسا بنا دو. مگر اب بھی یورپ جیسا نہیں بنا سکے، کیونکہ وہ کلمہ گو مسلمان ہے، اسلام کے اثرات ہیں ان کی نسلوں میں. بہت بے حیائی پھیلی ترکی میں، مگر پھر بھی یورپ جیسے نہیں بن سکے. ایک لاشعوری طور پر نا ان میں حیا ٹرانسفر ہوئی ہے. تو آپ میرے بھائی جس ترقی میں ان کا مقابلہ کرنا چاہتے ہو، جس قسم کی ترقی میں جو لبرلزم والی ترقی ہے، آپ ان کے برابر نہیں پہنچ سکتے. وہ اپنے ملکوں میں ان کو یہ چیزیں آپ سے زیادہ اچھی نظر آتی ہیں، آپ ان جیسے نائٹ کلب نہیں بنا سکتے. تو آپ حیا کو فروغ دو تاکہ وہ کمپیئر کریں کہ یار ہمارے معاشرے میں دیکھو اور ان کے معاشرے میں دیکھو، ہمارے اسکول کی بچیوں کو دیکھو کیسی بے شرم ہوتی ہے، اور مسلمان ملکوں کے اسکول کی بچیوں کو دیکھو اسکارف لے کے بیٹھی ہوئی ہیں. اس طرح سے تو شاید آپ کا کوئی تشخص برقرار ہو جائے اور آپ کو کچھ لوگ ان میں سلوٹ کرنا شروع کر دیں، ورنہ آپ نہ ادھر کے رہو گے اور نہ ادھر کے رہو گے. وہ کہتے ہیں نا کوا چلا ہنس کی چال اپنی بھی بھول گیا. تو چھوڑ دو اس چیز میں، آپ کو عزت نہیں ملے گی. عرب کنٹریز کا بھی یہی حال ہے، بے حیائی کو پھیلا دیا تو کیا ان عربوں کی عزت ہو رہی ہے دنیا میں؟ مجھے یاد ہے ہم بچپن میں کتابیں پڑھا کرتے تھے، کوئی گورا عرب کنٹری میں وزٹ کر کے آتا جہاں اسلام نافذ ہے، خوش ہو کے جاتا. میں نے ایک بچپن میں ایک واقعہ پڑھا تھا کہ عرب جو میاں بیوی تھے نا، وہ سعودی عرب گئے، انہوں نے اسلام قبول کر لیا، بہت پرانی بات ہے. پھر جب وہ اپنے ملک میں گئے تو
انہوں نے کتاب لکھی, اپنا واقعہ لکھا, کمپیئر کیا کہ کیسے حیا کے نظام سے نکل کر ہم بے حیائی میں آ رہے ہیں, اور وہاں کتنا اچھا فیل کرتے تھے. بھائی بے حیائی ایسی چیز ہے, ایک وقت تک اچھی لگتی ہے, اس کے بعد انسان کو یہ اچھی نہیں لگتی. حیا اچھی لگتی ہے انسان کو. آپ اپنے ملکوں میں اگر بے حیائی پھیلاؤ, یہ پرانے سعودی عرب کی بات کر رہا ہوں, اب بھی بہت ملکوں سے بہت بہتر ہے, لیکن جا اسی ٹریک کی طرف رہا ہے جہاں ساری دنیا جا رہی ہے. تو وہ ان چیزوں سے آپ سے متاثر نہیں ہوں گے, وہ کہیں ہمارے ملکوں میں یہ تم سے زیادہ ہیں, تم کہاں تک پہنچو گے. حیا کے نظام کو آپ فروغ دو تو وہ آپ کو سلوٹ کریں گے, کہیں گے ہمارے ہاں سب کچھ ہے, یہ نہیں ہے. تعلیم بھی ان کے ہاں بہت ہے. تو آپ نے ایک چیز آپ کا ترہ امتیاز تھی, ایک چیز آپ کے لیے قابل فخر تھی. دیکھو ایک آدمی کی بیوی مکمل پردہ کرتی ہو یا پردہ بالکل نہ کرتی ہو, تو اگر بالکل بھی پردہ نہیں کرتی, بالکل گوروں کی طرح رہتی ہے, تو بہت سی ماڈرن عورتیں اس کو لائک کریں گی, ماشاءاللہ براڈ مائنڈڈ ہے. دیندار عورتیں پسند نہیں کریں گی. ایسا ہی ہوگا نا. اور ایک خاتون بہت زبردست پردہ کرتی ہے, تو ماڈرن عورتیں ممکن ہے کچھ اعتراض کریں, لیکن دیندار خواتین اس کو لائک کریں گی. لیکن جو بیچ کی خاتون ہے اسے نہ پردے والی پسند کریں گی اور نہ, بولو بھائی, ماڈرن عورتیں. ماڈرن عورتیں اس پہ اعتراض کریں گی, باہر نکلتے ہوئے عبایا لیتی ہے اور جو پردے دار ہے کہیں گی باہر جب نکلتی ہے تو چہرہ تو تمہارا کھلا ہوا ہوتا ہے, تم جوان ہو اور چہرہ کھول کے گھوم رہی ہو, مردوں سے بات چیت کر رہی ہو, تو ادھر ہو جاؤ یا ادھر ہو جاؤ. تو بیچ کا کسی کو بھی اچھا نہیں لگتا. تو اللہ تعالیٰ نے بھی میرے بھائی یہ نعمتیں ہمیں دی ہیں. اللہ نے اصول اور ضابطہ بیان کر دیا کہ تم بنی اسرائیل کی طرح ہو, پیغمبروں پر تمہارا ایمان ہے. تم اگر اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرو گے, اللہ کی نافرمانی سے نہیں بچو گے, اللہ تمہیں تباہ و برباد کر دے گا, جیسے کہ ہو رہے ہیں, ہم بھوکے ننگے ہوتے جا رہے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ یہ جو نعمتیں اللہ نے ہمیں دی ہیں, اللہ ان نعمتوں کا استحضار نصیب فرمائے, اور ان نعمتوں کو دیکھ کر ہمیں اپنی یاد نصیب فرمائے. ہمارے حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالی جب بارش ہوتی تھی بہت جذبات میں آتے تھے اور بہت دعائیں مانگا کرتے تھے کہ اے اللہ اس نعمت کا ہمیں شکر کی توفیق دے دے, اور فرماتے تھے میرے دل میں اللہ کی محبت کے جذبات بھڑکنے لگتے ہیں جب میں بارش دیکھتا ہوں کہ میرا رب سخاوت دکھا رہا ہے اپنی, اور اپنی رحمت کا اظہار کر رہا ہے. کیسے زمین آباد ہو جاتی ہے. اور اتنی بڑی رحمت, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے گاؤں سے, یا رسول اللہ قحط پڑ گیا ہے, بارش بند ہو گئی ہے, جانور ہلاک ہو رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی اور بارش کی دعا کی, اتنی بارش ہوئی ہے 3 دن تک برستی رہی ہے. وہ صحابی دوبارہ آئے, یا رسول اللہ کھیتیاں ہلاک ہو رہی ہیں, جانور ہلاک ہو رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ دیکھیں, آپ نے فرمایا اللہم حوالینا لا علینا. یہ نہیں فرمایا کہ اللہ اس بارش کو بند کر دے, یہ تو رحمت ہے, اے اللہ اس کو ہمارے اطراف کی طرف لے جا, ہم پر نہیں بلکہ ہمارے شہر کی سے آبادی سے دور اطراف کی طرف لے جا. علماء نے لکھا اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بارش کے بند کرنے کی دعا نہیں مانگی, کیونکہ قرآن بہت تذکرہ کر رہا ہے اس کا. تو اللہ جیسے اس بارش سے مردہ زمین کو زندہ کرتا ہے, اے اللہ تو ہمارے دلوں کو بھی حیات اور زندگی دے دے. دل مردہ ہیں, زمینیں زندہ ہو رہی ہیں, زمینوں میں پیداوار پیدا ہو رہی ہے, مگر دل میں اللہ کی محبت کے چشمے جاری نہیں ہو رہے. اور قرآن نے اس کی بہترین مثال دی ہے, وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ. فرمایا کہ او اشد خشیہ, کہ ان کے دل پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو چکے ہیں. پھر فرمایا پتھروں میں بھی تین قسم کے پتھر ہوتے ہیں کہ وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ, کہ بعض پتھر ایسے ہوتے ہیں جو پہاڑوں سے لڑک جاتے ہیں, یہ لڑکنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے, اپنی جگہ پہ جامد ہوئے ہوئے. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ. اور کچھ تو ایسے جس میں چشمے پھوٹ پڑتے ہیں. پتھر بھی اتنا سخت نہیں ہوتا, وہ بھی کبھی پانی نکالنا شروع کرتا ہے اور کبھی اثرات قبول کر کے اپنی جگہ سے ہل جاتا ہے. لیکن فرمایا کہ جو لوگ اللہ کو نہیں مانتے یا اللہ کو جیسا ماننا چاہیے ویسا نہیں مانتے, ان کے دل پتھر سے زیادہ سخت ہو چکے ہیں, یہ اپنی جگہ سے ہلنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ اللہ کی نعمتیں دیکھ کر نہ
शराब छोड़ने के लिए तैयार हैं, ना जिना छोड़ने के लिए तैयार हैं, ना अपनी जिम्मेदारियां पूरी करने के लिए तैयार हैं, और ना फुहुश फिल्में और बेहुदा चीज़ें देख छोड़ने के लिए तैयार हैं, ना जिना और ना बदनजरी छोड़ने के लिए तैयार हैं। तो ये वो दिल हैं जो पत्थर से ज़्यादा सख्त हो चुके हैं। लेकिन अल्लाह ने इनको धमकी दी है, फरमाया हम जो ये बारिशें बरसा रहे हैं और नेमतें तुम्हें दे रहे हैं, तमत्तउ, फ़ायदा उठाते रहो, फ़इन्ना मसीरकुम इलन्नार, आना तुमने जहन्नम की आग की तरफ है। अल्लाह पैदा करके मार के छोड़ नहीं देगा कि मिट्टी हो के खत्म, ना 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 ना। ये सब कुछ अल्लाह ने जो निजाम बनाया है आजमाइश के लिए। आज लोग तकब्बुर कर रहे हैं, फख्र कर रहे हैं, अल्लाह के हकाम की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, लेकिन अल्लाह ने फरमाया तमत्तउ, मजे उड़ा लो। मैंने बताया ना, लिबरल लोग ज्यादा मजे उड़ाते हैं, बारिश में बगैर कपड़ों के एंजॉय करते हैं। मौलाना लोग तो बेचारे थोड़ा कपड़ों का ख्याल कर लेते हैं ना। तो अल्लाह फरमाते हैं तमत्तउ, बहुत मजे उड़ाओ, शराबें भी पियो, जिना भी करो, हराम दोस्ती। जो शादी की बात करे उस पर तो बोलो, हर वक्त शादी शादी करता रहता है मिंबर पे बैठ के, लेकिन जिना करते रहो बैठ के, लड़कियों से हराम दोस्तियां लगाते रहो, यतीमों का माल खाते रहो, बड़ा भाई छोटे भाई को विरासत ना दे, इंटरनेट पर पूरी पूरी रात नंगी फिल्में देखते रहो बैठ के, लड़कियों से स्काइप पे वीडियो चैटिंग करते रहो। अल्लाह फरमाते हैं तमत्तउ, मजे उड़ाओ, उड़ाओ जितने उड़ा सकते हो। इन्ना मसीरकुम इलन्नार, आना आग की तरफ है, क्योंकि मैं रब हूं, मेरी सजा फिर मेरे हिसाब से होगी, तुम्हारे हिसाब से नहीं होगी। वो सजा मुअख्खर इसलिए की है कि बहुत बड़ी है, छोटी मोटी होती तो उसी वक्त 2 थप्पड़ लगा के छोड़ देता। ये ताखीर इसलिए की है कि मोहलत दे रहा है, मोहलत, अब तौबा कर लो, अब तौबा कर लो, अब तौबा कर लो। नहीं की तो अल्लाह फरमाते मौत का जब वक्त आएगा, पूरी दुनिया की दौलत भी अगर देगा तो मैं तेरी जान नहीं छोड़ूंगा। कल्ला इन्नहा कलिमतुन हुवा काइलुहा, फरमाया इससे पहले तौबा के 2 आंसू बहाता। जमीन और आसमान ने अगर गुनाहों से जमीन और आसमान के खला को भर दिया है ना, वो 2 आंसू आग ठंडा करने के लिए काफी थे। लेकिन जब तू मौत अपनी आंखों से देखेगा, सारी दुनिया की दौलत भी खर्च कर देगा, तो अल्लाह फरमाते हैं तौबा का कलिमा ऐसा होगा, इन्नहा कलिमतुन हुवा काइलुहा, एक जबान से निकला हुआ कलिमा जो हवा में तहलील हो गया। अल्लाह अपने कानून में बहुत सख्त है मेरे भाई। फिरौन सारी जिंदगी नाफरमानी करता रहा, जब पहला गोता खाया है तौबा की ना उसने, और कैसी परफेक्ट तौबा की, कहने लगा आमनतु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनु इसराइल। ये नहीं कि मैं अल्लाह पर ईमान लाया, क्योंकि अल्लाह के मफहूम में फर्क हो सकता था, हो सकता है अपने आप को अल्लाह कह रहा हो। पूरी तशरीह शरा के साथ, हाशिये के साथ कह रहा है कि मैं उस रब पे ईमान लाया जो एक गुलाम कौम का रब है। सही है ना, मेरी जो बनी इसराइल जो मेरे गुलाम थे ना, वो जिसको रब मानते हैं मैं उस पर को रब माना मैंने। अल्लाह फरमाते हैं आल आना, अब ईमान ला रहा है, वक़द आसैत क़ब्लु, इससे पहले तूने नाफरमानी की है, ऐसा इबरत का निशान बनाऊंगा। फलयौम नुनज्जीका बिबदनिका लितकूना लिमन खल्फका आया, तू मर जाएगा, तेरी बॉडी सलामत रहेगी, आने वाले लोग क़यामत तक तेरी बॉडी को देखकर इबरत हासिल करते रहेंगे कि ये है जिसने जमीन पर ऐसी हुकूमत की कि इसकी हुकूमत के खूंटे जमीन पे गड़ गए। आज कैसा इबरत का निशान बना हुआ है, कैसा पड़ा हुआ है, मसाले लगा लगा के तो उसको महफूज रखा जा रहा है। और अल्लाह फरमाती है ये तो उसकी बॉडी है जो तुम्हें नजर आ रही है, उस पर गुजर क्या रही है हम तुम्हें बताते हैं। अन्नार, आग है, युरज़ूना अलैहा गुदुव्वन व अशिय्या, जिस आग पर सुबह और शाम उसको जलाया जाता है। वयौम तक़ूमुस्साआ, और जब क़यामत कायम होगी, अदखिलू आल फ़िरऔन अशद्दल अज़ाब, अल्लाह फरमाएंगे कि हम हुक्म देंगे फरिश्तों को कि फ़िरौन को इससे सख्त अजाब में डाल दो। आपको फ़िरौन लेटा हुआ नजर आ रहा है, कुरान कह रहा है लेटा हुआ नहीं है, वो सुबह और शाम आग में जलाया जा रहा है। इसको हजारों साल गुजर गए, सुबह भी आग में जलता है, शाम को भी आग में जलता है। और फरमाया अभी क़यामत आने दो, जहन्नम में हमेशा के लिए दाखिल करूंगा जो इससे भी ज्यादा सख्त है। वही यतहाज्जून फिन्नार, और फरमाया जहन्नम में जाने के बाद क्या होगा, आपस में इनके मुकालमे को अल्लाह ने जिक्र किया है कि जो फिरौन के मातहत थे वो फिरौन से कहेंगे तेरी इताअत और फरमा बरदारी में, तेरी हुकूमत की वजह से हमने मूसा की बात नहीं मानी, उसे कमजोर कहा। तू कहता था मूसा को बोलना नहीं आता, मूसा के पास हुकूमत नहीं है, मूसा हमारी तरह पढ़ा लिखा नहीं है, मूसा हमारी तरह ब्रॉड माइंडेड नहीं है, हमने तेरी दावत की वजह से मूसा की बात का इनकार किया, आज हम आग में जल रहे हैं। फहल अंतुम मुगनून अन्ना नसीबम मिनन नार, क्या एक दिन के लिए तो हमसे आग को दूर कर सकते हो? तो वो कहेगा कि मैं खुद इस जहन्नम की आग में जल रहा हूं, मैं तुमसे आग को दूर नहीं कर सकता। अल्लाह फरमाते हैं सब मिलके जहन्नम
जहन्नम के दारोगा के पास जाएंगे, वक़ाल अल्लज़ीना फ़िन्नार लिख़ज़नती जहन्नम उदऊ रब्बकुम, कि फरिश्तों से कहेंगे तुम अल्लाह से दुआ करो कि कुछ अजाब में तखफीफ हो जाए, कुछ मोहलत मिल जाए। तो फरिश्ते जवाब में कहेंगे कि क्या तुम्हारे पास डराने वाला नहीं आया था? मूसा कलीमुल्लाह, जिससे अल्लाह कोहे तूर पे हम कलाम हुआ करता था, उसने तुम्हें डराया नहीं था कि तुम अल्लाह की नाफरमानी छोड़ दो? कहेंगे कालू बला, वो कहेंगे जरूर। अल्लाह फरमाएंगे फिर ऐलान होगा फदउ वमा दुआउल काफिरीन इल्ला फी ज़लाल, फरिश्ते कहेंगे अल्लाह ने हम पर पाबंदी लगाई है, तुम्हारी सिफारिश करने पर तुम खुद अल्लाह को पुकारो। अल्लाह फरमाते आज उनकी पुकार बेकार जाएगी, कोई उसे सुनने वाला नहीं होगा। देखो, जब तक जिस्म में रूह है, एक दफा इंसान तौबा के आंसू बहा दे, एक दफा अल्लाह से कह दे कि ए अल्लाह मुझसे जो जुर्म हुआ, अगर किसी ने ज़िना किया है, एक दफा कह दे अल्लाह आइंदा नहीं करूंगा। अगर किसी ने शराब पी है, एक दफा कह दे कि अल्लाह आइंदा नहीं पीऊंगा। अगर किसी ने अपने वालिदैन को सताया है, एक दफा कह दे अल्लाह आइंदा नहीं सताऊंगा। अगर किसी ने विरासत खाई है, एक दफा कह दे अल्लाह हक वापस करूंगा, आइंदा किसी का हक नहीं दबाऊंगा। अगर किसी ने इंटरनेट पर बेहुदा फुहश फिल्में देखी हैं, एक दफा कह दे अल्लाह तो देख चुका, आइंदा बोलो भाई नहीं देखूंगा। अल्लाह फरमाते हैं इसके कहने में ताखीर हो सकती है। वमन यामल सूअन औ यज़लिम नफ्सहु सुम्मा यस्तगफिरिल्लाह यजिदिल्लाह गफूर रहीमा, कि ऐसा ही बड़ा से बड़ा जुर्म कर ले, उसके बाद जब अल्लाह से तौबा करेगा, बशर्ते कि रूह जिस्म के अंदर मौजूद हो, अल्लाह फरमाते हैं यजिदिल्लाह गफूर रहीमा, अल्लाह सिर्फ गुनाह को माफ नहीं करेगा बल्कि ये अल्लाह को गफूर और रहीम पाएगा। गफूर भी पाएगा, पाने का मतलब है महसूस करेगा कि अल्लाह ने इसके जुर्म को माफ कर दिया है, और रहीम भी पाएगा कि मजीद रहमतें भी कर रहा है। ये उस वक्त तक अल्लाह की तरफ से भाई पैकेज है जब तक रूह जिस्म के अंदर मौजूद है, क्योंकि गैब का मामला है। जब इस रूह और जिस्म का रिश्ता कमजोर हो गया, एड़ियां रगड़ते रहोगे, लेकिन अल्लाह तौबा कबूल करने के लिए तैयार नहीं होगा। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें उस वक्त के आने से पहले पहले सुधरने की तौफीक अता फरमाए, और इस बेहयाई का जो तूफान हमारे मुआशरे में फैला हुआ है, अल्लाह इस बेहयाई के तूफान से हमें भी और अपने अहलो आयाल और अपनी औलादों को भी बचने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानकल्लाहु व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।